أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اے اللہ، جو بھی کام ہوا ہے آپ کی طرف سے ہوا ہے، اللہ اسے بے انتہا قبول فرما. اللہ تا قیام قیامت اللہ اس کام کو جاری و ساری فرما. اللہ اس کے بدلے میں اللہ ہماری دنیا بھی آباد فرما، اللہ ہماری آخرت کو آباد فرما. اللہ جنہوں نے اللہ جس مقصد کے تحت اللہ یہ کام کیا ہے، اللہ اس مقصد کو اللہ آپ بہتر جانتے ہیں، اللہ بھرپور سلا بھرپور بدلہ اللہ اس کا نصیب فرما. کتنے سالوں سے مطلب سواری کی ضرورت کب سے محسوس ہو رہی تھی؟ یہ سواری کی ضرورت تو بہت دنوں سے محسوس ہو رہی تھی جی، اس لیے کہ دو تین سواریاں پہلے بھی میسور میں کام کر رہی تھیں جی، اور جن کے رک جانے کی وجہ سے بہت بڑی تکلیف کا سامنا کرنا پڑا، اس کی وجہ سے جو ہے محلے کے جو احباب ہیں اس میں سے جو ہے دو تین احباب نے اس کوشش کو شروع کیا، اور جب یہ کام شروع ہوا ہم سمجھ رہے تھے کہ بھئی یہ کام ہو پائے گا یا نہیں ہو پائے گا جی، لیکن اللہ کا فضل اور اللہ کا کرم، اللہ کا احسان، اللہ کی قدم قدم پر مدد اور نصرت شامل حال رہی کہ جو کام جو ہے مہینوں میں ہونا تھا ماشاءاللہ اللہ کے فضل سے دو چار جمعہ کے اندر جی اللہ نے یہ بات کو اور یہ ہماری جو ہے التجا کو، ہماری درخواست کو اللہ نے ایسے ایسے احباب کی طرف پہنچایا ہے جنہوں نے اس بات کو سن کر لبیک کہا اور خود آ کر اپنا تعاون پیش فرمایا. ہمارے جو ہے خصوصاً ہمارے حنیف صاحب ہیں جنہوں نے سواری کی قیمت جو ہے 5 لاکھ کے اوپر ہے، اپنے والدین کی جو ہے نیت کے لیے ثواب جاریہ کہ انہوں نے 2 لاکھ کم پر جو ہے ہمارے لیے سواری عطا فرمائی. ہمارا ابرار صاحب ہیں، انہوں نے ماشاءاللہ اس کے لیے 80 پر 4000 جو ہے اس کا تعاون فرمایا، اور کسی نے 50000 کا تعاون فرمایا. اللہ ہر ایک کے نام کو جانتے ہیں. ماشاءاللہ اس میں ہمارے محلے کی عورتوں نے بھی حصہ لیا ہے، بچوں نے بھی حصہ لیا ہے. اللہ نے کس کے مال کو اللہ قبول فرمایا، کس کی دعاؤں کو اللہ نے قبول فرمایا ہے، ماشاءاللہ یہ کام سارے میسور کے لیے بلکہ سارے کرناٹک کے لیے ایک مثالی جو ہے کام ہے. اللہ کرے کہ اللہ ایسے کام ہمارے سے بار بار لے، اور ہم درخواست کرتے ہیں کہ سارے جن کو اللہ نے مال دیا ہے، دولت دی ہے، طاقت دی ہے، صلاحیتیں دی ہیں، وہ بھی ایسے کاموں کے لیے آگے آئیں تاکہ امت کا جو ہے بیڑا پار ہو، امت کی مشکلیں حل ہوں، امت کے مسائل جو ہے آسانی سے حل ہو جائیں. ماشاءاللہ ایک بہت بڑا کام ہے. یہ کام کا اجر دنیا میں نہیں بلکہ اصل کام تو اس کا اجر اللہ ہی دینے والے ہیں. دعا فرمائیں اللہ اس کام کو قبول فرمائیں اور بار بار ہمیں ایسے کام کرنے کا موقع ملے. جو مسجد اکبری ہے، مسجد اکبری کی کمیٹی کو شکر گزار ہوں میں. میرے پاس تو امتیاز بھی آ رہے تھے، بار بار بول رہے تھے میرے کو جنازے کے بہت سے فون آتے ہیں، گاڑی نہیں ہے میرے پاس، میرے کو بہت جذبہ تھا اس کے لیے. میں بولا گاڑی آ رہی ہے، آنے کے بعد میں آپ گاڑی لے کر ادھر سے چلے جاؤ. پوری حلیم نگر سے کوشش کر کے ہمارے کو فون پہ فون آیا، پھر گاڑی کی ضرورت ہے بول کے میں بولے آ کر گاڑی لے کر اب ہر لیے ان کو امتیاز بھائی کو بولا گاڑی لے کر اب چلے جاؤ، جو ہے کر جو تمہاری کاروائی میں جتنے میرے پاس مل سکتے ہیں وہ لے کر امانت دے کر اب گاڑی لے کر جاؤ بول کے ان کو اجازت دے دیا. اور ہمارے ساؤتھ انڈیا ٹرانسپورٹ کے ایوب بھائی تھے، ان کو ڈیزل کے لیے بھی بولے فل ٹینک ڈیزل میں کرواتا ہوں، بولے ان کو بھی پکڑ کے میں جب کا جب گاڑی آتے ہی فل ٹینک کی ڈیزل پوری لائف لانگ جب تک گاڑی رہے گی جب تک بھی ڈیزل چلتا رہے گا، اور کوئی بول نہیں سکتے کہ کہاں بھی گاڑی جانا بول کہیں بھی دور جا سکتی آ سکتی جب تک بھی ڈیزل کا جاری رہے گا. ایوب بھائی اس آخری سفر کے لیے جو جیسا کہ امام صاحب نے کہا کہ تمام نے ایک وقت کام کیا ہے، اور جو سوچ جو بہت دیر ہونے والی تھی وہ بہت جلد ہوا اللہ کے کرم سے. اور آپ جو ڈیزل کی بات کر رہے ہیں وہ کیا جذبہ ہے آپ کا؟ وہ جی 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 بس ایک نیت سے کر رہے ہیں آپ؟ بالکل. آپ ڈرائیور ہیں نا؟ سامنے کیا نام ہے آپ کا؟ ہاں ممتاز جی صاحب کی خدمت کر رہے ہیں، مطلب میتوں کو لے جانا لے آنا 8 سال سے کر رہے تھے. جہاں تک میں جانتا ہوں یہ ایریا میں اور ایک شاید تھی پہلے، وہ بند ہو گئی سروس شاید، تو اس وجہ سے لے کر رہے ہیں. آپ کو فون آتے تھے کیا؟ جی جی اسی بھی آیا. اچھا اچھا جب بھی آپ بیٹھتے روز پہ فون آتے تھے ان کو گاڑی ہونا، بہت فکر تھی، بہت محنت کری، بہت محنت ہے گاڑی ہونا، فون کی وجہ سے بہت پریشان تھا. کوشش کریا الحمد للہ. شہر میسور کے اندر فی الحال 4 قبرستان موجود ہیں، اور شہر میسور میں مسلم آبادی علاقہ دور دور تک جگ پھیل چکا ہے. جب بھی کسی مسلم کے یہاں کوئی میت ہو جاتی ہے تو بڑی پریشانی کا وقت رہتا ہے. اس وقت شہر کے تمام جو مساجد ہیں جو چاروں طرف سوچ کر، یہ پہلی مرتبہ یہاں سے
कि एक मस्जिद अकबरी से एक आवाज़ उठी, वही इस आवाज़ को लबैक करते हुए अल्लाह ताला ने इसको कबूल किया है। इंशाअल्लाह ये खिदमत क़यामत तक जारी रहेगी। मुझे ये सुनकर बहुत खुशी हुई कि इमाम साहब ने कहा कि यहाँ औरतों ने भी इसमें बेशक। इससे पहले भी जो आसाम में यहाँ फसाद हुए थे उस वक्त में मौजूद था। सबसे पहले घरों के सामना तक ले लगाकर इसी तरह टेम्पो में चंदा किया था। सबसे पहले लाकर टेम्पो देने वाले औरतें ही नजर आई मुझे। अल्लाह ने बहुत बड़ा जज्बा दिया है, अल्लाह उनके जज्बा को कबूल फरमाए। हाँ हाँ सर, सेक्रेटरी मैं अब्दुल जब्बार जी, सेक्रेटरी जी, मस्जिद अकबर, मस्जिद अकबरी से जी एक आवाज़ उठी जी मरहूम के जनाजे के लिए एक लारी डालने के वास्ते। उसे चंदे की शक्ल में हमने वापस को उठाया। जुम्मा के तीन जुम्मा के अंदर एक लारी देने वाले मोहम्मद हनीफ साहब, अलहाज मोहम्मद हनीफ साहब और हमारे यूसुफ साहब और उनके भाई फयाज साहब और अब्रार साहब, अलहाज अब्रार साहब, इन्हें एक चंदे की रकम से 2.25 लाख 2.5 लाख तक ले लगा के देता इन लोगों की चंदा। मस्जिद में क्या हुआ, हमें मोहल्ले वाले मस्जिद वाले सब लोग 50,000 रुपये और हमारे मरहूम मुईस अहमद साहब की बीवी मुईस साहब की जानिब से 30,000 रुपये। तो पूरे 3 लाख रुपये है। तो हनीफ साहब क्या करेंगे, बोले तो लारी है ना उनके माँ बाप के नाम से जो है उतना पैसा बस बचत का पैसा न कर, कम से कम 5 लाख की लारी थी तो 3 लाख रुपये को दिया। हम पूरे मोहल्ले की जानिब से उनका शुक्रिया अदा करते हैं और हमेशा हमें दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला ऐसे ड्राइवर को कुछ तनख्वाह वगैरह रखें। बेशक तनख्वाह रखो छोड़ी उसके वास्ते औकात कुछ नहीं, जब भी कोई नहीं नहीं जब भी फोन आता है तो 5 वक्त भी फजर की तो नहीं होता, कोई भी नहीं जाता, जोहर असर मगरिब ईशा के अंदर जब भी फोन आता है उसे है ना मैं पहुँचाती घर से कब्रस्तान तक, कब्रस्तान से घर तक पहुँचा। ये पूरी कमेटी की मोहल्ले की पूरी जिम्मेदारी है और ड्राइवर साहब भी हमारे मोहल्ले के हमारे एक भाई रही जैसा उन्होंने ड्राइवर गाड़ी को, मगर यहाँ पूरी जिम्मेदारी के साथ उनको सौंप को ही वो चीज़। शुक्रिया।